يا يا وجيه والكرم وحليف العلم والحكم. خوشبوئیں پہم آتی ہیں، بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں. خوشبوئیں پہم آتی ہیں، بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں. یوں سانسیں مہکی مہکی ہے، بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں. یوں سانسیں کہ وہ کیا مذہب ہے اور وہ مذہب والے کیسے ہیں جو اپنی تن من دھن کبھی اپنے باپ پہ آواز اٹھی تو برداشت کر لیں گے، کبھی اولاد کو جلا دیا جائے تو برداشت کر لیں گے، لیکن یہی قوم کے سامنے کبھی اس کے رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک لفظ بھی ادب سے نیچے والا استعمال کرتے ہیں تو پوری قوم لرزہ برہم ہو جاتی ہے، اپنے گھر چھوڑ کر نکل جاتی ہے، اپنے مقامات چھوڑ کر کے نکل جاتی ہے، اپنی کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتی. یہ آخر قوم میں ہے کیا؟ تو دنیا دیکھنا چاہتی ہے کہ وہ مقام کیا ہے جہاں سے اس عظیم مذہب کو آبیاری ملی ہے، جہاں سے اس کو پاور ملا ہے، جہاں پر اس کا بیس ہے. اور وہ کون شخصیت ہے، وہ کون سی ذات ہے جس کے اطراف کی اسلام پھرتا ہے، مسلمان پھرتے ہیں، یہ کون سی ذات ہے جس کے لیے مر مٹنے کی ان کے پاس تاریخ ہے، جس کے نام پر مرنے کو یہ سعادت سمجھتے ہیں، جن کے سامنے کٹ مرنے کو یہ شہادت کا نام دیتے ہیں، جن کے اوپر اپنی جانیں نچھاور کرنے کو اپنی زندگی کا خلاصہ سمجھتے ہیں اور اپنی آخرت کے نجات کا ذریعہ سمجھتے ہیں، یہ کون ہے؟ کہاں گزرے ہیں ان کے شب و روز؟ کہاں ہے ان کی تربت؟ کہاں ہے ان کا مقام؟ کہاں ہے ان کے رہنے کی جگہ؟ دنیا بیتاب ہے اس جگہ کو دیکھنے کے لیے کہ آخر وہ کون سا مقام ہوگا، آخر وہ کیا بات ہوگی. آج دنیا کا یہ عالم ہے کہ نفس نفسی کا عالم ہے، باپ بیٹے کا نہیں ہوتا، بیٹا باپ کا نہیں ہوتا، بھائی بھائی کا نہیں ہوتا، پڑوس پڑوس کا نہیں ہوتا، رشتے دار رشتے دار کا نہیں ہوتا، میاں بیوی کا آپس میں نفس نفسی عالم ہے. اتنی گری ہوئی حالت انسانیت کی فی الوقت چل رہی ہے، ایسے ماحول کے اندر بھی اگر اسلام کے اسپرٹ دیکھنا ہو، اگر اسلام کا جذبہ دیکھنا ہو، مسلمانوں کی ہمیت دیکھنا ہو تو ایک نبی کا نام ان کے سامنے لے لو اور ان نبی کے متعلق اس کے نام پر جمع کر کر دیکھو، پوری کائنات کے مسلمان رنگ و نبی کا امتیاز کیے بغیر، زبان و بیان کا امتیاز کرے بغیر، بھائی ہو یا نہ ہو، پوری مذہبی اختلافات کو دور کر کر پوری دنیا کا مسلمان اگر جمع ہو سکتا ہے تو وہ ایک نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم کے نام پر جمع ہو سکتا ہے. اور وہ تھا وہ بھی جن کو اللہ نے دولت دی ہے، اقتدار دیا ہے، پیسہ دیا ہے، تہذیب دی ہے، علم دیا ہے، وہ بھی، اور وہ جن کے پاس کچھ نہیں ہے، رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، کھانے کے لیے سلیقے کا کھانا نہیں ہے، پہننے کے لیے سلیقے مند لباس نہیں ہے، روز مرہ کے تین مرتبہ کھانا کھانے اور کھلانے کے لیے بڑے تگ و دو کرتے ہوں گے، ان سے لے کر کے اصحاب اقتدار تک آپ ہر ایک کو اس کسوٹی پر پرکھ کر دیکھ لیں کہ کس نام پر مر مٹنا چاہتے ہیں تو وہ ایک ہی نام ہے، کس کے اوپر جمع ہونا چاہتے ہیں تو وہ ایک ہی نام ہے، کس کے لیے اپنی تن من دھن لگانا چاہتے ہیں تو وہ ایک ہی نام ہے. مسلمان جی رہا ہے تو اسی نام کے لیے، مسلمان مرے گا تو اسی نام کے لیے، اور وہ نام ہے محمد ابن عبداللہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.
حجاج کرام بڑے سعادت مند ہے، یقین بڑی سعادت مندیہ ہے ان کے لیے جنہیں اللہ نے وہاں آنے کا موقع نصیب فرمایا. فرماتے کہ یہ مساجد جو اللہ کے گھر ہے یہاں پر ہی ہر آدمی نہیں آتا، اللہ اپنے گھر کو جسے بلانا چاہتا ہے وہ آتا. جب یہ اپنے محلوں کی مساجد کا یہ عالم ہے تو کعبۃ اللہ اور مدینہ طیبہ تو بہت بڑی بات ہے. پیسے کے بلبوتے پر سفر نہیں کیے جا سکتے، تعلقات کے بلبوتے پر یہ سفر طے نہیں ہوتے، یہ سفر قسمت میں اللہ لکھتا ہے، اور لکھتا ہے تو بلانے کی نیت سے لکھتا ہے، بلانے کے ارادے سے لکھتا ہے، اور جب ارادے سے لکھتا ہے تو واقعی وہ آدمی سوچنا چاہیے جو سفر کر رہا ہوں اللہ نے مجھے کیوں بلانا منتخب کیا. تفصیل بیان کرنے کے یہاں موقع نہیں، میں صرف احادیث کریمہ کے ذریعے مدینہ طیبہ کی فضیلت آپ کے سامنے عرض کرنا چاہوں گا کیونکہ وقت مختصر ہے. سرکار دو عالم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے قریبی اور آپ کے صحبت یافتہ صحابی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ کو وداع کر رہے تھے، ہجرت فرما رہے تھے، تو فرمایا کہ جیسے ہی مکے کی وادیوں کو آپ ودا کر کر چھوڑے، فرمایا وہ دن تھا مکے مکرمہ، اس دن جب آپ تشریف لے گئے گویا کہ پورا اندھیرا چھا گیا، پوری تاریخی چھا گئی، لوگ جو مسلمان تھے اور جو غیر تھے ہر ایک کے دل کام لے گئے، چاہے دشمنی کرتے تھے ہوں گے لیکن ان کے دل کے اندر حضور پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بڑی وابستگی ہوئی تھی. معاشرتی دباؤ کی وجہ سے دشمنی کرتے تھے لیکن قلبی طور پر مانتے تھے کہ یہ انتہائی شریف و نفس انسان، اور جب کسی بستی کے اندر بلا کسی مذہبی تفریق کے بغیر کسی بستی کے اندر کوئی ایک انتہائی مہذب اور ایماندار اور شریف و نفس انسان ہوتا ہے نا، لوگ ہر مصیبت میں اس کے قریب ہو جاتے ہیں کیونکہ یقین ہوتا ہے کہ مصیبتیں آئیں گی لیکن اس کے گھر تک نہیں آئیں گی، کیونکہ یہ سب سے شریف انسان، یہ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی اور رسول، اہل مکہ جانتے تھے یہ اللہ کے نبی ہیں، اور ان سے شریف مکے کی وادیوں میں کوئی اور نہیں. اس وجہ سے اپنی ہر مصیبت اور اپنی ہر پریشانیوں کا حل آپ کے ذریعے پہ تلاش کرتے، اپنی امانتیں انہی کے پاس رکھا تھے. جیسے ہی آپ مکے کی وادیاں چھوڑ دی تو مکے کے ہر عمر کے لوگوں کو بڑی تکلیف و صدمہ پہنچا، گویا کہ ان کے اوپر ایک اندھیرا سا گیا. فرمایا حضرت انس فرماتے گویا کہ اہل مکہ کے اوپر ایک اندھیرا سا آ گیا، اور اسی لمحے جب چند روز سفر کر کر آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ داخل ہوئے تو وہ دن تھا مدینے کا ذرہ ذرہ روشن ہو گیا، بار رونق ہو گیا، مدینے کے اندر مدینے کی وادیاں جگمگانے لگی، ہمارے دل اور ہمارے دماغ روشن ہو گئے. فرمایا اور فرماتے ہیں حضور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ یہ مدینہ وہ ہے کہ جس میں میری قبر رہنے والی ہے، مدینہ وہ ہے جس میں میرا مکان میرا گھر ہے، اور فرمایا ہر مسلمان کے اوپر یہ حق ہے، ہر مسلمان کے اوپر یہ حق ہے کہ وہ استطاعت رکھتا ہے تو میرے گھر آئے، میرے قبر کی زیارت کرے، میرے قبر کی زیارت کرنے کے لیے آئے، ہر مسلمان کا حق ہے. وہ دیکھے تو صحیح کہ میں سجدہ کر رہا ہوں کس کو دیکھ کر رہا ہوں، ارے ہاتھ اٹھا کر ایک دیوار کے سامنے مانگ رہا ہوں تو کس کو فالو کر رہا ہوں، 24 گھنٹے ایک ہی بات کہہ رہا ہوں کہ سنت پر عمل کرتا ہوں، فرض کرتا ہوں، واجب کرتا ہوں، میں مسلمان ہوں، تو آخر کون ہے میرا آئیڈیل، کس کو مانتا ہوں، کون ہے میرے آنکھوں کا، میری آنکھوں کا میرے سرچشمہ کون ہے، میرا سرداز کون ہے. یہ دیکھے تو انسان کے اندر مزید عزم بڑھتا ہے، یقین بڑھتا ہے، ایمان کی پختگی بڑھتی ہے. عزیزہ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ چھوڑ کر مدینہ طیبہ تشریف لے جا رہے ہیں، سیر نگاہ نے بڑی تفصیل سے ذکر فرمایا.
कोई बड़ी आसानी से मक्के मुकर्रमा आपने नहीं छोड़ा, आपका वतन अजीम था, बड़ी तकलीफ आपको हुई, आंखों से आंसू रवा थे, दाढ़ी मुबारक आपके आंखों रतर हो चुकी थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत से अर्ज फरमाया कि परवरदिगार के वो मकाम था जिसको मैं दिलो जान से जरा चाहता था, इसलिए कि यहाँ आपका घर भी है, यहाँ मैं पैदा भी हुआ, मेरा वतन भी है। और उसके बाद फरमाया परवरदिगार ये मेरी पसंदीदा मकाम था, अब आप मुझे उस मकाम पर पहुंचा दीजिए जो आपके पास सबसे ज्यादा मुबद्दत तरीन है। मक्का मेरे पास सबसे मुबद्दत था, आप वहां पहुंचाइए जहां आपको बहुत पसंदीदा मकाम हो। अल्लाह ने मदीना तैयबा पहुंचाया, इसीलिए भी फरमाते हैं उलमा इकराम मुहद्दिसीन इकराम, उलमा का इस बारे में जरूर इख्तिलाफ है, फरमाया यहां से आप मक्के मुकर्रमा जाने के लिए पैदल जा रहे हैं और मदीना तैयबा के लिए मुसाफिर जा रहा है, हज के लिए जाने का जिक्र नहीं हो रहा है, हज के लिए अलग सवाब है, मक्के की नीयत से यहाँ आप निकले हैं, एक कदम आप मक्के के लिए बढ़ा रहे हैं, दूसरा सफर दूसरा मुसाफिर मदीने के लिए बढ़ा रहे हैं। तो फरमाया मक्के को सफर करने वाले से ज्यादा फजीलत मदीने तैयबा को सफर करने वाले को है। काबा तो ये हज के बारे में नहीं जिक्र है, हज का मामला अलग है, उमूमी तौर पर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम वहां आराम फरमा रहे हैं। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां से निकले मदीने तैयबा के अंदर तशरीफ लाए, ये यकीन के साथ कि ये मेरे रब को सबसे ज्यादा पसंदीदा मकाम है। मदीने तैयबा को उस वक्त यसरब कहा जाता था, यसरब कहते हैं हलाकतों के मकाम को, बीमारियों के मकाम को। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा वहां जाने के बाद बीमार होने लगे, हजरत अबू बकर और हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुखार आ गया, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम वहां पहुंचे और उनके लिए दुआ फरमाई के परवरदिगार ये मदीना उस वक्त तक क्या था, यह तरफ था यानी बीमारियों का मकाम था, फरमाया परवरदिगार यहाँ के बुखार को यहाँ की बीमारियों को मकाम जफ्फा में मुंतकिल फरमा दीजिए। रब्बुल आलमीन ने उसको मकाम जफ्फा में मुंतकिल फरमा दिया। उसके बाद ऐलान हुआ आज से इसे कोई यसरब न कहेंगे, यह बीमारियों का मकाम नहीं, यह तौबा है, यह ताबा है, यह मदीना है। तौबा पाक साफ मकाम है, बाबा बड़े खूबसूरत और इंतहाई मुअत्तर मकाम है, और मदीना यानी शहर को कहते हैं। पूरी दुनिया में अगर रहने का कोई मकाम हो तो यही मकाम, जिंदगी गुजारने का बेहतरीन मकाम, बेहतरीन माहौल, बेहतरीन यानी एनवायरमेंट अगर है तो वहीं पर है। उसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इतनी मोहब्बत हुई उस मकाम से कि दुआएं की वहां के लिए, वहां के नेकजामों के लिए दुआएं फरमाए, वहां के नाप तौल के लिए दुआएं फरमाए, वहां के खाने और पीने के लिए दुआएं फरमाए, वहां के फिजाओं के लिए दुआएं फरमाए और वहां के नेक आमाल के लिए दुआ फरमाए। फरमाया परवरदिगार मक्के के अंदर आपके खलील इब्राहिम खलीलुल्लाह ने दुआ की थी कि आप वहां पर बरकत अता फरमाए, वहां की रोजी रोटी में बरकत अता फरमाए और वहां के आमाल में बरकत अता फरमाए। परवरदिगार मैं आपका हबीब हूँ, वो खलील थे मैं हबीब हूँ, वो खलील मक्के के लिए दुआ किए और मैं इस मदीने के लिए दुआ करता हूँ और ये भी दुआ फरमाए। परवरदिगार मक्के में आप जितना कुछ नवाजते हैं, रोजी रोटी के लिहाज से हो, आमाल के लिहाज से हो, मौला यहाँ पर उसका दुगना अता फरमाते हैं। जितना वहां देते हैं ना उसका डबल यहाँ पर देते हैं, जितना भी आप देते हैं। इसीलिए यहाँ भी मुहद्दिसीन इकराम फरमाते हैं अहादीस करीमा में तो यह है कि 1,00,000 नमाजों का सवाब मक्के मुकर्रमा में है, मदीने तैयबा में 50,000 नमाजों का सवाब यह हदीस शरीफ में है। लेकिन इस हदीस का क्या करें जिसमें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से मांगा है कि मक्के में जितना देंगे उसका डबल दे दें। अगर आप इसको मान कर चले तो मक्के में 1,00,000 नमाजों का सवाब है तो मदीने में आने के बाद 2,00,000 नमाजों का सवाब। और फरमाते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी दुआएं फरमाने के बाद फरमाया कि लोगों सुनो, अब मदीने को आओ तो मदीने की कोई चीज पे नाम ना रखना। बड़े बड़े औलिया अल्लाह सहाबा, बड़े बड़े औलिया अल्लाह बुजुर्गान दीन वहां पर गए और वो देखते थे अपनी बातिनी निगाहों से कि उस मकाम का क्या आलम है।
فرمایا کہ 70,000 فرشتے صبح و شام قبر اندر کی زیارت کے لیے نازل ہوتے اور ایک بار اس کو موقع مل جاتا پھر قیامت تک اسے دوبارہ موقع نہیں ملتا. اسی لیے بڑے بڑے بزرگان دین حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ، جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ، ایسے بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے یعنی بزرگان دین وہاں پر فرماتے ان کے ادب کا یہ عالم تھا کہ یہ لوگ سانس بھی زور سے نہیں لیتے. مکہ مکرمہ کا معاملہ الگ ہے، مدینہ طیبہ میں جب آپ جاتے ہیں تو وہاں پر معاملہ بڑا نازک ہو جاتا ہے، وہاں کی بے ادبی آسمانوں میں لکھی جاتی، کاؤنٹ ہوتی، کسی قسم سے عمومی بے ادبی تو بہت دور کی بات ہے. فرمایا جیسے تم آپس میں نارمل مزاج سے رہتے ہو نا، مدینے میں ویسا بھی نہیں رہنا ہے. تم آپس میں جس طریقے سے گفتگو کرتے ہو اس طریقے کی گفتگو نہ کرنا، تم اپنے بڑے بھائی سے، اپنے باپ سے بعض مرتبہ جس طریقے سے بے تکلف ہوتے ہو، خبردار مدینے میں اس طریقے کی بے تکلفی کی تمہیں کوئی اجازت نہیں. اور اگر کہیں ایسی بے تکلفی ہو جائے جیسے آپس میں گفتگو کرتے ہو اگر وہاں کر لو گے تو اللہ رب العزت تمہارے نیک اور مقبول اعمال کو ختم کر لیں گے، ختم ہو جائے گے اعمال. مدینہ طیبہ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث شریف ہے، فرماتے ہیں کہ من زارنی متعمدن، جو شخص میری زیارت کی نیت سے وہاں پر آئے، بزنس کی نیت سے آئے، مسجد میں نماز پڑھنے کی نیت سے آئے، تو یہ ثواب کا ان کے لیے معاملہ نہیں ہے، ثواب وہی ملے گا 10,000 نمازوں کا، 50,000 ثوابوں کا. یہ ان کی بات چل رہی ہے جو آقا پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی نیت سے سفر کرتا ہے. فرمایا تو یہ ارادہ کر کے آئے، میری زیارت کی نیت کر کے آئے. فرمایا سارا فی جواری یوم القیامہ، قیامت کے روز میرے پڑوس میں ہوگا. اور فرمایا ومن سکن المدینہ، اور جو لوگ مدینے میں رہتے ہیں، وقضى على بلائها، اور وہاں کی جو مصیبتیں چھوٹی موٹی ہوتی ہیں اس کے اوپر صبر کرے، منہ سے کوئی شکایت نہ کرے، صبر کرے گا. فرمایا کنت له شهیدا وشفیعا یوم القیامہ، میں اس کی مصیبتوں اور اس کے ایمان کے اوپر گواہ بن جاؤں گا قیامت کے روز اور اس کی شفاعت کروں گا. ومن مات في احد الحرمين بعثه الله من الآمنين يوم القيامة، اور جو حرمین میں سے دونوں میں سے کسی ایک مقام پر، مکہ مکرمہ یا مدینہ طیبہ میں کسی کا انتقال ہوتا ہے تو اللہ رب العزت قیامت کے روز اسے بالکل ہی اطمینان اور آرام اور امن کے ماحول میں اٹھائے گا، کسی قسم کا اس کے اوپر خوف نہیں ہوگا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں من جاءني زائرا لا يهمه الا زيارتي كان حقا علي ان اكون له شفيعا، جو انسان، جو مومن میری زیارت کی نیت سے وہاں پر آتا ہے اس کے لیے زیارت کے علاوہ کوئی اور مقصد نہیں ہوتا، تو فرمایا کہ پھر میرے اوپر حق بن جاتا ہے اس کا کہ میں قیامت کے روز اس کا شفیع بن جاؤں اور شفاعت کروں. عزیزان کرام، یہ بڑی سعادت مندی کی بات ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ کے لیے خوب دعائیں فرمائیں. فرمایا قرب قیامت سب سے بڑا فتنہ فتنہ دجال ہوگا، دجال کا فتنہ بہت بڑا ہوگا، دجال پورے زمین کے ہر چپے چپے پر پہنچے گا، لوگوں کو بھٹکائے گا، لوگوں کو دوزخی بنائے گا، مشرک بنائے گا، اللہ کے خلاف بنائے گا، پوری دنیا میں یہ دنگا پی دے گا، مدینہ طیبہ کا رخ کرے گا، جہاں پر حدود ایک حرم ہے اس پہاڑ کی چوٹی پر آ کر اس کے گھٹنے ٹک جائیں گے اور کہے گا کہ بس یہاں سے میری آگے بڑھنے کی استطاعت نہیں اور کوئی اور وجہ نہیں. اس شہر میں وہ ذات مبارک جو ہے، ان کی جو قبر ہے، اس قبر کی وجہ سے میرے اندر ہمت نہیں کہ میں اس کو پار کر سکوں. قرب قیامت کے بڑے بڑے فتنے آئیں گے، زلزلے آئیں گے اور درندے جو جنگلات میں نکل کر پوری آبادیوں میں داخل ہو جائیں. فرمایا یہ ہر فتنہ ہر دل آئے گا، کعبۃ اللہ تک بھی پہنچے گا، لیکن کسی فتنے کو اللہ نے مدینہ طیبہ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی، کیونکہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام آرام فرما رہے ہیں. اور فرمایا مدینہ کی سرحدوں کے اوپر 24 گھنٹے اللہ رب العزت فرشتوں کو مقرر فرما دیا، وہ لوگ چیک کرتے ہیں لوگوں کو، ان کے دلوں کو، اور ان لوگوں کو ریجیکٹ کر دیتے ہیں جن کے دل صاف ہوں، جن کے دل میں میل و خوشیل ہو،
فرمایا بعض لوگ اپنی غلطیوں کے ساتھ بھی داخل ہوتے ہیں لیکن وہاں جانے کے بعد انہیں اللہ رب العزت ایسی کچھ مصیبت میں یا کوئی ایسی چیز میں مبتلا کرتا ہے کہ وہاں جانے سے وہ مصیبت کو صبر کرنے سے اس کا دل صاف ہو جاتا ہے، برائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اس کی مثال کیا دی؟ فرمایا کہ جس طریقے سے بھٹی میں کوئی میلی کچیلی چیز آپ ڈال دیتے ہیں تو بھٹی کس طریقے سے اسے صاف کر دیتی ہے، مدینہ وہ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مدینہ طیبہ کے بے شمار بسائے ہیں، فرمایا میرا شہر وہ ہے جس میں کسی کو بیماری نہیں آئے بلکہ دنیا بھر کی بیماریوں کو شفا اللہ نے یہاں کی مٹی اور یہاں کی ریگزاروں میں رکھا ہے۔ فرمایا کہ میرے مقام مدینہ طیبہ کی مٹی لے لو، بسم اللہ تربت ارضنا بریقت بعضنا تشفی سقیمنا، جو میرے چہرے پاک کی مٹی لے لے اور کسی کی اپنے خون میں سے کسی کے تھوک سے ملا کر کے کسی بیماری کے لیے استعمال کرے اللہ اسے شفا عطا فرمائے۔ مدینے کی فضاؤں میں شفا ہے، مدینے کی ہواؤں میں شفا ہے، مدینے کے ریگزاروں میں شفا ہے، مدینے کے کھانے پینے میں شفا ہے۔ عزیزان گرامی، ایک مومن کے اوپر یہ بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ مدینہ طیبہ کی زیارت کے لیے اپنی ارادہ کرے، اپنے باطن کو تیار کرے۔ حرمین شریفین سے حج کے بعد جو حجاج کرام جاتے ہیں ان کو چاہیے کہ پورا اہتمام کریں، اپنی زبانوں کو درود و سلام کو سجائیں۔ سنیں کہ یہاں سے جب آپ سلام کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا مجھے سلام کرو، اللہ نے بھی حکم فرمایا اپنے نبی سے رابطہ بنائے رکھو۔ کیسے بنے گا رابطہ؟ تعلقات کیسے بنیں گے؟ سلام علیکم سے بنیں گے، ملاقات سے بنیں گے۔ اے امتیوں، دنیا بھر میں کہاں کہیں ہو، تمہارا رشتہ تمہارے نبی سے جڑے رہنا ضروری ہے، تم اپنے نبی کے نظروں میں رہنا ضروری ہے۔ اس کے لیے ایک راستہ ہے کہ تم صبح شام اپنے نبی کو سلام کیا کرو، اپنے نبی پر سلام بھیجا کرو، درود بھیجا کرو۔ اللہ نے یہ نظم تمہارے لیے بنایا ہے کہ ایک عظیم شان طاقت و قوت والا ایک فرشتہ رکھ دیا ہے جو دنیا کے طول و عرض میں جہاں کہیں کوئی مسلمان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اجتماعی طور پر ہو یا انفرادی طور پر درود و سلام پڑھتا ہے، وہ فرشتہ اس کا نام، اس کے والد کا نام لکھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کرتا ہے کہ اے آقا، فلاں بن فلاں فلاں مقام سے آپ کو سلام کرتا ہے، مجھے اور آپ کو کوئی سلام کرے تو ہم اور آپ جواب دیے بغیر نہیں رہتے۔ ایک سے چار مرتبہ کوئی سلام کرے، نگاہ اٹھا کے دیکھتے ہیں کہ یہ کون بندہ ہے، روزانہ سلام کرے، نگاہوں میں اس کی صورت بیٹھ جاتی ہے، کبھی بھولتے نہیں ہیں کہ یہ بندہ مجھے جاننے والا ہے۔ کبھی کتنے ہی مجمع کے اندر مصیبت کے اندر وہ آواز دے دے، چہرہ شناسا ہوتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ ہاں میں فلاں کو پہچانتا ہوں۔ اللہ یہی چاہتے ہیں، قیامت تک کروڑ ہاں مسلمان آنے والے ہیں، ان تمام میں تم اپنی پہچان اپنے آقا کے سامنے کرا لو تاکہ کل مصیبت کے موقع پر، قیامت کے موقع پر تم اپنی پہچان بھی اپنے نبی کو کرا سکو، مصیبتوں میں ان کا ہاتھ بھی تھام سکو۔ یہ درود و سلام کے بارے میں فرمایا، دنیا بھر سے جہاں کہیں تم سلام کرتے ہو آقا تمہارے سلام کا جواب دیتے ہیں، تمہارا سلام ان تک پہنچتا ہے۔ اور سنو، جب قبر انور کے پاس پہنچنے کا اللہ تمہیں موقع دے دے، تم ان کے سامنے ٹھہرے ہو، تم ان کے روبرو پہنچ گئے ہو، اور اس وقت جب تم سلام کرو گے تو وہ خود اپنے کانوں سے تمہارا سلام سنیں گے اور تمہیں تمہارے سلام کا جواب دیں گے۔ وہ نہ صرف سلام سنیں گے بلکہ تمہارے سلام کا جواب بھی دیں گے۔ تو یہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام، آپ سوچے کہ سوال تمام سلام بھیجنے والا جب اس کا نام بارہا گیا ہو، بارہا نام گیا ہو، جب وہ سامنے روبرو ہو گیا ہو تو کیا عالم ہوگا، کس کیا انداز ہوگا وہ سلام کا اور اس کے جواب کا۔ اور ایک آداب فرماتے ہیں، آخری بات عرض کر کر اپنی بات مختم کرتا ہوں، ادب یہ ہے زیارت رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ گناہوں کو بخشوانے کے بہت سارے طریقے ہیں، ان میں ایک مجرد طریقہ، بہترین طریقہ یہ ہے کہ تم اپنے نبی کی سفارش لے کر کے آ جاؤ، اپنے نبی کی سفارش لے کر کے آ جاؤ۔ یہ وہ صرف 63 سالہ حیات طیبہ تک محدود نہیں، پوری زندگی قیامت تک۔ اس لیے کہ اہل اسلام کا، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ اہل سنت کا، یہ پورے یقین سے کہہ رہا ہوں، اہل اسلام کا یہ عقیدہ ہے کہ انبیاء اپنی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں، ان کے لیے موت صرف وقتی طور پر
और बिल्कुल मुख्तसर लम्हे भर के लिए आती है पूरे अंबिया हजरत आदम से लेकर हुजूर पाक अलैहिस्सलाम तक। इस्लाम का अकीदा यह है कि अंबिया अपने कब्रों में जिंदा है और वो लोग इबादतें करते हैं और लोगों की बातें उस तक पहुंचते हैं, इस्लाम ये कहता है। इसके अलावा कोई अकीदा हो तो वो मुसलमानों का अकीदा तो नहीं, याद रखिए। ये बिल्कुल ही तौर पर हुजूर पाक नबी पाक अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कि यहां पर हमसे कोताहियां होती, शरीयत के खिलाफ वर्जी होती, नमाजें छूटते हैं, कोई गुनाह हो जाते हैं, बशरी तकाजे के लिहाज शैतान भटकाता। तो इसमें होता यह है कि फरमाया कि जिस जब से तुम्हें हर जुमे रात को हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बंदों के आमाल नामे पेश होते हैं, वो आमाल देखते हैं, उसमें कुछ नेकियां हो तो उस पर खुश होते हैं, मसरत का इजहार करते हैं, मेरी उम्मत ये अच्छे काम है, और जहां बुरे काम होते हैं देख करके आप आसुदा होते हैं, तकलीफ होती है। तो अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह का ये आप तमाम जानते हैं, हुकुमुल्लाह हो, अगर आप नमाज छोड़े हैं तो अल्लाह से माफी चाहे, नमाज अदा कर ले, अल्लाह माफ कर देगा। लेकिन आप आपके पड़ोसी को तकलीफ दिए हैं, यहां से अल्लाह से माफी चाहे तो अल्लाह फरमाता है कि जाओ पहले पड़ोसी को राजी कर कराओ। हुकुमुल्इबाद बंदों से माफी चाहना पड़ता है। तो जो गैर आमालियों की वजह से, बुरे कामों की वजह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमसे तकलीफ पहुंचती है वो तो उन्हीं से माफी चाहता है। इसीलिए उसूल बना दिया कि तुम पहले जाकर के अपने नबी से माफी चाहो, नबी माफ कर दे और मुझसे कहें कि मौला इनके गुनाहों को बख्श दे, तो तुम मुझे तवाब और रहीमा खूब रहम करने वाला और खूब तौबा करने वाला पाओगे। तो मेरे हाल अजीजाने किरामी, मदीने तैयबा से हजरात जा रहे हैं बड़े सआदतमंद, बड़े सआदतमंद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक फ़ज़्ल है कि अल्लाह ने इस रूए जमीन के अंदर आका पाक मौला की तुर्बत को रखा, कब्र पाक को रखा और हमें उनकी ज़ियारत का मौका नसीब फरमाया, वरना तो हम में से किसी की ये जुर्रत नहीं हो सकती कि आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करें, किस मुंह से उनके सामने हम जाएं। बड़े बड़े मुहद्दिसीन किराम सामना नहीं किए, 70-70 साल तक मदीने में रहे लेकिन कभी मुआज़ शरीफ के सामने जाने की जरूरत नहीं किए कि किस सूरत से वहां पर जाओ। बने हाल अजीजाने किरामी, सज्जादे किराम जो मदीने तैयबा जा रहे हैं बड़े सआदतमंद हैं, अल्लाह उनकी हज को कबूल फरमाए, उनकी ज्यारतों को कबूल फरमाए और आदाब के मुताबिक ज्यारत करने की तौफीक नसीब फरमाए और इन तमाम आमाल को कबूल फरमाए। एक दो दुआओं की दरख्वास्त यहाँ पर है, मैं किसी के नाम से भी अखवाती वगैरह का नाम दिए वगैरह में दुआ करता हूँ कि जो कोई बीमार है मौला अज़्ज़ोजल उन्हें शिफाए कामिला वाजिला नसीब फरमाए, जो दवाखानों में मौला उनके लिए सेहत का इंतजाम फरमाए, और जो मासूम हजरात जेलों में हैं मौला परवरदिगार उनको रिहाई का मामला नसीब फरमाए। यहाँ पर उसकी भी दरख्वास्त आई हुई है, जो मासूम है, जो बेगुनाह है परवरदिगार उनके लिए आसानी नसीब फरमाए, उनके घर वाले जो बेटे हैं परवरदिगार बेटे की वजू फरमाए। वसल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन वअला आलिही वसहबिही अजमईन, वलहमदुलिल्लाह।